बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे अल्लाह के करम से। और मैं भी जो ना वो बिल्कुल A1 हूँ, फिट फाट हूँ। तो आइए आज का जो चैप्टर है वो स्टार्ट करते हैं। उस चैप्टर का आगाज़ करते हैं कि जिस पर आज आपको एक अहम तरीन जो है ना वो तफसील देनी है। लेकिन यार आप गौर से सुनना करें, आप सुनते कम हैं और इसके अलावा बोलते ज़्यादा हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज नाज़रीन हम बात करेंगे ये जो इलेक्शन होने जा रहा है, और यार थोड़ा सा यहाँ पर जो ना वो लाइट का मसला होता है, तो इस वजह से थोड़ी जो मैं अगर नाइट के टाइम को वीडियो बनाऊँ वो धुंधली होती है। तो इसमें नाज़रीन हम बात करते हैं जो आज का हमारा टॉपिक है इलेक्शन के ऊपर, कि इलेक्शन जो होने जा रहा है पाकिस्तान के अंदर। अब जो एक फड्डा पड़ा है एस्टेब्लिशमेंट और जो PDM है, यानी मुल्क चोर टोला PDM, इनके दरमियान और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान एक नया फड्डा पड़ चुका है। वो फड्डा ये पड़ा है कि एस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि जहाँ पर तहरीक लबैक पाकिस्तान जो है सीटें जीत की पोजीशन में हो, उससे जीतने दिया जाए, इसका रास्ता ना रोका जाए। ये पहली बात हुई। तो इस पर फिर पंजाब के अंदर से शहबाज शरीफ हो गया, ये इन्होंने कहा कि नहीं, लाहौर के अंदर किसी भी सूरत तहरीक लबैक पाकिस्तान को नहीं जीतने देगा, किसी भी सूरत। वो जीत भी रही हो तो उसको हराना है, ये शहबाज शरीफ ने कहा। उसके बाद उन्होंने कहा कि फिर शहबाज शरीफ ने कहा कि आप इस तरह करें कि सिंध के अंदर इनको MNA की मैं सीटों की बात कर रहा हूँ कि सिंध के अंदर इनको MNA की सीटें दे दी जाएँ, यानी जो वहाँ पर इनके लोग जीत रहे हो तो उनको जीतने दिया जाए, वहाँ पर इनको ना हराया जाए। तो वहाँ पर फिर जरदारी ने कहा कि नहीं नहीं, ये चीज़ मुझे एक्सेप्ट नहीं, और MQM ने कहा कि हमें भी एक्सेप्ट नहीं। फिर इसकी नाज़रीन उन्होंने वजह बताई, जरदारी ने भी, MQM ने भी, एस्टेब्लिशमेंट को भी, और शहबाज शरीफ। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ देखो, तुम अपना पंजाब बचाना चाहते हो, अपना लाहौर बचाना चाहते हो, और कहते हो कि ये किसी तरह जगह ना बनाए जहाँ पर तुम तहरीक लबैक पाकिस्तान को ये चाहते हो कि जीतने दिया जाए, यानी उनका जो मैंडेट है जहाँ पर वो जीत रहे हो। तो वहाँ पर असल सीन ये है कि शाह अहमद नूरानी साहब जो थे, जब वो इलेक्शन लड़ते थे 1970 की दिहाई में, तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा सीटें वो लेकर आते थे। फिर उनको तोड़ने के लिए हमने लसानियत की बुनियाद पर क्या किया, एक जमात बनाई जिसका नाम था MQM, यानी मूल कतूल मुहाजर। ये इसका मैनी है, मफहूम है, यानी MQM। ये गलत कहते हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, ये बिल्कुल रॉन्ग है। बल्कि इसको जब वहाँ पर बनाया गया तो ये अल्ताफ़ ने भी नारे लगाए थे कि MQM मूल कतूल मुहाजर, यानी मूल कतूल मुहाजर। ये उन्होंने खुद नाम दिया इस पार्टी को। और फिर ये पार्टी डिज़ाइन की उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट ने, यानी ज़ियाउल हक ने। वो उसकी वजह ये थी कि ज़ियाउल हक मज़हब कार्ड खेल रहा था, लेकिन पाकिस्तान के अंदर अगर सही मायनों में मज़हब के हवाले से, दीन मुस्तफ़ा के हवाले से कोई जमात जदोजहद कर रही थी तो वो शाह अहमद नूरानी साहब की क़यादत में उलमाए पाकिस्तान थी। तो उन्होंने कहा कि ये देखिए कराची जो है वो इस वक्त आपको नाज़रीन मालूम है कि पाकिस्तान का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा शहर है, और सरकारी सतह पर इसकी जो आबादी बनाई जाती है वो बताई जाती है कि 1.5 करोड़ है। अगर देखा जाए मेरिट की बुनियाद पर तो वो 2 करोड़ से ज़्यादा है। अब यहाँ पर उन्होंने कहा कि हमने लासानियत की बुनियाद पर इन मजहबी लोगों को तोड़ा, और तोड़कर हमने एक MQM कायम की, और MQM 20 यानी इसी एरिया में हैदराबाद हो गया, कराची हो गया, यहाँ से ये 15-20 सीटें जीत जाती थी, यानी ओवरऑल मैं सिंध की बात कर रहा हूँ। और यहाँ पर जितनी भी सीटें थी वो यही जीत जाती थी। और इस तरह से शाह नूरानी साहब का जो है वो पत्ता हमने काटा लासानियत की बुनियाद पर। अगर तहरीक लबैक पाकिस्तान मज़हब की बुनियाद पर आ जाती है, कहाँ पर, कराची के अंदर, ये फिर बताया जरदारी ने और MQM ने, अगर यहाँ पर तहरीक लबैक पाकिस्तान को हमने जीतने दिया, अगर हमने उनको ना हराया, तो ये जीत कर दोबारा मज़हब की बुनियाद पर लोगों को इकट्ठा कर देंगे, जोड़ देंगे। जिस तरह से जो दीवार की ईंटें इस तरह से जुड़ी होती हैं ईंटें, इसी तरह से ये दोबारा कराची की आवाम को जोड़ देंगे आपस में और जकड़ देंगे। और कराची के अंदर फिर मज़हब की बुनियाद पर, यानी जो पाकिस्तान बना भी मजहब की बुनियाद पर, और पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान की पॉपुलेशन है 97%
وہ ہے بھی مسلمان، آپ کو معلوم ہے. تو اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ یہ 2 کروڑ کا جو شہر ہے یہ تحریک لبیک پاکستان کے ہاتھ میں چلا جائے گا اگر یہاں پر ان کو جیتنے دیا گیا، اگر یہاں پر ان کا راستہ نہ روکا گیا، ان کو نہ ہرایا گیا. تو پھر یہاں پر MQM کا بھی کیا ہوگا؟ خاتمہ ہو جائے گا، کیونکہ ہم نے لوگوں کو توڑا لسانیت کی بنیاد پر، یعنی زبان کی بنیاد پر. پھر ان لوگوں نے اکٹھا کر لینا مذہب کی بنیاد پر، پھر مذہب کی بنیاد پر ہمارا ووٹ بینک ختم ہو جائے گا. اور کراچی ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ پاکستان کا سب سے بڑا پرامن شہر، دوسرا مذہبی اعتبار سے، مذہبی ووٹ کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا ایک شہر بن جائے گا، سٹی بن جائے گا. لہٰذا اس پر نظر ثانی کی جائے. یہ نظر کس نے کہا؟ یہ کہا زرداری نے، اور MQM نے اس چیز کی مخالفت کی. یہ وہ وجہ ہے. اور یہی ان کو ڈر ہے کہ اگر 2 کروڑ عوام، یعنی کراچی کے اندر اگر 2 کروڑ عوام تحریک لبیک پاکستان کا ساتھ دے دے، ووٹ دے دے، تو ووٹ جب یہاں سے تحریک لبیک پاکستان اگر 8 سے 9 نشستیں MNAs کی جیتتی ہے، تو جس حلقے میں یہ اگر MNA منتخب ہو جاتے تو آٹومیٹکلی اس حلقے میں آپ کا ایک MPA بھی نکل آئے گا. جب MPA نکل آئے گا، ان کی اس حلقے کے اندر ایک قسم کی حکومت قائم ہو جائے گی. جب حکومت قائم ہوگی تو ان لوگوں نے جو فلاحی اور اسلامی کام کرنے ہیں وہ پوری دنیا کے سامنے مثال بن جائے گی، پورے پاکستان کے سامنے مثال بن جائے گی. جب یہ چیز کراچی کی عوام دیکھے گی، پھر کراچی کی عوام کو جب یہ شو کروا دیا جائے گا تو پھر وہاں سے جو لوگ ہیں وہ دیکھنے جائیں گے کہ فلاں حلقے کے اندر پاکستان کے ایرے کی میں بات کر رہا ہوں، پنجاب کے، سندھ کے، بلوچستان کے، کہ وہاں پر تحریک لبیک پاکستان کا ایک MNA منتخب ہوا اور اس کے ساتھ ایک MPA تھا، اور انہوں نے وہاں پر جو حکومت کی ہے، جو فلاحی ادارے بنائے ہیں، جو سڑکیں تعمیر کی ہیں، یہ تمام چیزیں آئیے دیکھتے ہیں. جب وہاں پر لوگ جائیں گے تو یہ چیز سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا کی زینت بن جائے گی. اور یہی وجہ ہے کہ ان کو خوف ستایا جا رہا ہے، اور انہوں نے یہ ڈیسیژن کیا ہے کہ ان کو کراچی کے اندر زرداری نے مخالفت کی ہے، اور پنجاب کے اندر شہباز شریف نے مخالفت کی ہے کہ یہاں سے ان کو روکا جائے. شہباز شریف نے اس وجہ سے کہا ہے کہ شہباز شریف کو پتہ ہے کہ پنجاب کے اندر سب سے زیادہ جو بریلوی طبقہ ہے وہ پنجاب کے اندر رہتا ہے، اور یہ پنجاب آبادی کے لحاظ سے آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے. اگر یہاں سے تحریک لبیک پاکستان کی گرفت مضبوط ہو گئی، اگر یہاں پر تحریک لبیک پاکستان نے پنجے گاڑ لیے تو پھر وفاق تک جانے کے لیے ان کو کوئی نہیں روک سکتا. اس کی وجہ کیا ہے کہ تحریک انصاف کا ان لوگوں نے کیا کہ پتہ اس وقت صاف کر دیا ہے. بالکل تحریک انصاف کا کیا کہ پتہ صاف کر دیا ہے. ان کے جتنے لوگ تھے وہ ان کو چھوڑ کر چلے جا رہے ہیں. یہی وہ وجہ ہے کہ ان کو مشکلات کے اس وقت سامنے ہے، اور حکومت کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ ایک کون سا جو ہے نا وہ پلان تیار کریں جس کے تحت تحریک لبیک پاکستان کو کراچی کے اندر سے روکا جائے، وہ کراچی میں نہ جیت پائے. اور شہباز شریف ناراض ہوئے ہیں، انہوں نے کہا کہ نہیں، پنجاب کے اندر بھی ان کو نہ جیتنے دیا جائے. باقی بچتا ہے بلوچستان اور KP کے، اور وہاں پر مولانا فضل الرحمان آلریڈی موجود ہے. آپ کو معلوم ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس کو بھی کسی بھی صورت ناراض نہیں کرنا چاہتی، اور یہی وہ وجہ ہے اس وقت ان کے درمیان پھڈا پڑا ہوا ہے. اور اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ یہی بات ہے کہ اس کے لیے ناظرین آپ لوگوں کو ایک جدوجہد کرنی ہوگی، اپنا لوہا، اپنا سکہ منوانا ہوگا، اور بتانا ہوگا کہ ہم ایک طاقت ہیں. اس طاقت کو آپ ہی تسلیم کروا سکتے ہیں اور آپ ہی ان کو منوا سکتے ہیں. یہ آپ کے ہاتھ میں، یہ آپ کے کنٹرول میں. اس کے لیے آپ کو تھوڑی ہمت کرنی پڑے گی، اس کے لیے تھوڑا آپ کو جدوجہد کرنی پڑے گی، ورک کرنا پڑے گا، اور یہ چیز لوگوں کو بتانی پڑے گی کہ پاکستان کے اندر الیکشن کس طرح سے اور کیسے ہوتے ہیں، اور کیا کیا ڈیلیں ہوتی ہیں، اور کن ڈیلوں کے تحت لوگوں کے اقتدار میں بٹھایا جاتا ہے. پھر ان ڈیلوں کے ذریعے اقتدار میں ان سے کام لیے جاتے ہیں. جب وہ کام پر پورا نہیں اترتے، جب وہ انکار کرتے ہیں یا ادھر ادھر ہوتے ہیں، تو پھر ان کے اقتدار کو ختم کر دیا جاتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت PDM ہو گئی اور اسٹیبلشمنٹ ہوگی، ان کے درمیان اقتدار کے حوالے سے ایک جنگ شروع ہو چکی ہے. یعنی یہ جنگ لڑ رہے ہیں، اور اس میں یہ لوگوں کا، یعنی وہ لوگ جو میرٹ پر جیتنا چاہتے ہیں، ان کا جو حق ہے وہ کھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اب اس پر جو ہے نا آپ سب لوگ ورک کریں، اور یہ لوگوں کی طرح گہی پیدا کریں، اور ان لوگوں تک پیغام پہنچائیں جو اس وقت یہ پھٹے ڈال رہے ہیں، جو اس وقت یہ پلان تیار کر رہے ہیں، جن کے ذہن میں یہ بات چل رہی ہے کہ اس طرح سے نہیں تو اس طرح سے. یہ تمام چیزیں ناظرین کیا کرنی ہوگی؟ روکنی ہوگی. اور اس کے لیے
آپ دوبارہ جو ہے نا وہ کمپین کریں، لوگوں کو آگاہ کریں۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔